السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ساہیوال سے ہمارے نمائندے علی حسن قصوری کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ساہیوال کی تعمیر و توسیع کے منصوبے میں محسوس روی اور اسپتال کے اندر جا بجا ملبے کے ڈھیروں کے باعث آلودگی اور دیگر مسائل پر ساہیوال کے سول سوسائٹی کی تشویش۔ جی بالکل، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال ساہیوال کا ایک وہ واحد ہسپتال ہے جہاں علاج معالجے کے سلسلے میں ساہیوال کے مقامی افراد کے علاوہ ساہیوال سے متعلقہ تحصیلات و اضلاع کے کثیر لوگ استفادہ کرتے ہیں۔ سابق حکومت نے اس ہسپتال میں عوامی رابطے کے حوالے سے مریضوں کی بڑھتی ہوئی تعداد اور ہسپتال مذکورہ میں مختلف شعبہ جات کی کمی کو پورا کرنے کے لیے اس کی توسیع کے پروگرام کو مرتب کرتے ہوئے 3.5 ارب روپے کے کثیر فنڈز کا اعلان کیا اور پھر عملی طور پر تعمیراتی کام شروع کروا دیا گیا، جس کو ساہیوال کی عوام کے ہر طبقے نے سراہا اور اس اہم انسانی کام پر توجہ دینے پر خراج تحسین پیش کیا۔ اب توجہ طلب امر یہ کہ ہسپتال کی تعمیرات کا کام شروع ہوئے قریباً 2.5 سے 3 سال ہو گئے، مختلف شعبہ جات میں کافی حد تک تعمیراتی کام تکمیل پا چکا ہے، مگر فی الوقت صورتحال یہ ہے کہ یہ اہم عوامی انسانی خدمت کا کام انتہائی سست روی کا شکار ہے۔ ہسپتال جو کہ ایک مرکز صحت ہوتا ہے، یہاں حالات یہ ہیں کہ ہسپتال کے اندر جا بجا ملبے کے ڈھیر پڑے ہیں، بعض مقامات پر گندے پانی کا مسئلہ ہے جو کہ آلودگی کا باعث بن چکا ہے، جبکہ ضرورت اس امر کی ہے کہ عوامی سہولیات اور استفادہ مخلوق کو مد نظر رکھتے ہوئے ہسپتال کی توسیع تعمیراتی منصوبے کی جلد تکمیل کر کے اس کو عوام کے لیے کھول دیا جاتا، مگر یہاں اس حد تک خرابی ہے کہ ابھی تک ہسپتال کے اندر نو تعمیر شدہ فراہمی آپ کا منصوبہ بھی زیر التوا ہے۔ اسی طرح دیگر زیر تعمیر شعبہ جات میں بھی کام رفتار نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس سلسلے میں وزارت صحت پنجاب اور ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ پنجاب اور ساہیوال کے اعلیٰ افسران کو نوٹس لینا چاہیے۔ اول یہ بھی دیکھا جائے کہ کیا جو کام تعمیراتی مکمل ہو چکا ہے یا ہو رہا ہے، اس میں میٹیریل کا معیار کس حد تک درست ہے، تعمیراتی کام میں سست روی کا سلسلہ کیوں ہے، اور ہسپتال کے اندر جا بجا پڑے ملبہ، کوڑا کرکٹ وغیرہ جو کہ آلودگی کا بھی سبب ہے، اس کے لیے پیش رفت کی جائے۔ یہ ساہیوال و ملحقہ اضلاع و تحصیلوں کی عوام پر ایک عظیم مہربانی ہوگی کہ ڈسٹرکٹ ہسپتال ساہیوال میں آنے یا لائے جانے والے ہر مریض کو یہاں سہولت میسر آئے، ہر طرح علاج یہاں موجود ہوں، بیمار اور پریشان حال لوگوں کو لاہور و دیگر شہروں میں ریفر کرنے کا سلسلہ بند ہو گیا تو یہ بڑی خدمت اور کامیابی ہوگی۔ جی